بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها جب زمین اپنے سخت بھونچال سے بڑی شدت کے ساتھ تھر تھرائی جائے گی اور زمین اپنے سب بوجھ نکال باہر پھینکے گی اور انسان حیران و ششدر ہو کر کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے۔ یومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها اس دن وہ اپنے حالات خود ظاہر کر دے گی اس لیے کہ آپ کے رب نے اس کے لیے تیز اشاروں کی زبان کو مسخر فرما دیا ہوگا۔ يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم اس دن لوگ مختلف گروہ بن کر جدا جدا حالتوں کے ساتھ نکلیں گے تاکہ انہیں ان کے اعمال دکھائے جائیں۔ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى تو جس نے ذرہ بھر نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے بھی دیکھ لے گا۔